अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ उस्मान ओमान। आज जिन मौज़ूआत पर हम गुफ्तगू करने वाले हैं उनमें सबसे पहला मौजू है खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात और दूसरा मौजू है मस्तोंग में पेश आने वाला अफसोसनाक वाक़या। हारून साहब, खैबर पख्तूनख्वा में मार धाड़ से भरपूर बल्दियाती इंतखाबात बिलाखिर अब इख्तिताम पजीर हो चुके हैं और अब वोटों की गिनती का अमल जारी है इस वक्त। जाहिर है ये तो होना ही था। एक तो ये है ना कि बल्दियाती इलेक्शन कभी हुए ही नहीं। दूसरा, पख्तूनख्वा की माशरत का सबसे बड़ा मसला ये है कि देहात में दुश्मनियां बहुत हैं खानदानी, और कोई सिस्टम नहीं है उसे चुकाने का। यही हो सकता है ये जो अब कौंसलें बन रही हैं, अगर ये ढंग से बनाई जाएं, लोगों की तरबियत की जाए, देही कौंसलें, दे कौंसिल है, देही कौंसिल है, और शहरों में नेबरहुड काउंसिल्स हैं, तो ये सदियों से ये माशरा इसी ढप पे चला आ रहा है। इसमें रिजिडिटी है। हर माशरे की खूबियां होती हैं और खामियां होती हैं। मुतहर्रक लोग हैं, वसाइल नहीं हैं, पूरे मुल्क में फैल गए, हर जगह उन्होंने छोटी छोटी जॉब्स की, फिर बड़े कारोबार भी किए, तहर्रुक बहुत है, लेकिन जिद है मिजाजों में। हर माशरे में कुछ खामियां होती हैं, ये नहीं है कि उनमें है। और दुश्मनी पैदा हो जाती है तो रिजॉल्व नहीं होती। वो जो जरगा सिस्टम था बहुत अच्छा था, हुजरे में लोग बैठते थे, जरगा सिस्टम था, कोई तनाज़ा हो उसमें जामन होते थे, वो तय कर दिया जाता था किस तरह। लेकिन एक चीज़ पे तवज्जो नहीं दी गई, वो ये है कि ये बात सिखाई जाती है। कौमों के मिजाज सदियों में बनते हैं, बतदरीज बदलते हैं। ये सिखाई जाती है कि भाई ये बुरी चीज़ है, इंतकाम से जिंदगी संवरती नहीं है, तबाह होती है। तो हारून साहब, क्या इसको ये गैरत और चीज़ है, गैरत तो बहुत अच्छी चीज़ है। हमीयत तो इकबाल ने कहा कि पहनाती है दरवेश को ताजे सरेदारा। गैरत है बड़ी चीज जहां तो गदों में। मगर गैरत ईगो नहीं है, सेल्फ रिस्पेक्ट का एक गलत कॉन्सेप्ट है। हमारे यहाँ भी है कि जी मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट का मसला है। वो भाई माफ कर देने से बड़ी तो अजमत कोई है ही नहीं रुए जमीन पे, तो खुदाई वस्फ है माफ कर देना। तो ये तालीम देने की, तरबियत करने की जरूरत थी। लेकिन मैंने देखा है कि बाद उलमा भी ऐसे हैं जो इसको इनकरेज करते हैं, अना परवरी करते हैं, और कबायली रवायात को तकदीस का दर्जा। तो कबायली रवायात अच्छी भी होती हैं, ऐसी भी होती हैं, अच्छी नहीं होती। तो उसको देखिए, असल चीज तो उसूल है ना कुदरत के। कुदरत का उसूल ये है कि नरमी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नरमी करो, तुम तुम्हारे साथ नरमी की जाएगी। ये तो बिल्कुल सादा सा उसूल है, लेकिन ये प्रोसेस है। ये प्रोसेस होना चाहिए। देखेंगे मुख्तलिफ जरा यहाँ अपने प्रॉब्लम्स हैं, यहाँ भी प्रॉब्लम्स हैं। सिंध में ये है कि जो वडेरा सही कहेगा वोट डाल देंगे। पख्तूनख्वा में तो ये नहीं होता। पख्तूनख्वा में तो बहुत से लोग अपनी मर्जी करते हैं, और बहस मुबाहिसा बहुत है, डिबेट बहुत होती है, और लीडरशिप बदल देते हैं। आपने देखा कि हर बार लीडरशिप बदल जाती है, और किसी की ठेकेदारी वो मानते नहीं है। अब इसमें ये जो पैटर्न मुझे थोड़ा सा नजर आया वो ये है कि प्रो पाकिस्तान जितना वोट है वो इमरान खान की तरफ चला गया, ज्यादातर, सारा तो नहीं। वो नून लीग भी जो है उसको भी वोट वही है, लेकिन तंजीम अच्छी नहीं है। एएनपी करप्शन की वजह से रिजेक्ट हो गई। हालांकि टेररिज्म के खिलाफ बड़ी कुर्बानियां दी उन्होंने, उन्हें थ्रेट भी है तालिबान से। वही अनाद का मसला। ओ भाई, एएनपी ने थोड़ी बुलाया अमेरिका को अफगानिस्तान में, जो भी उनकी गलतियां रही हों, उनकी पॉलिसियों में खामियां रही। अच्छा, अब उनको मार डालेंगे, उनके कितने आदमी मार डालेंगे। दूसरी तरफ उनकी लीडरशिप, यानी एक तरफ तो उनका किरदार ऐसा जबरदस्त है कि आदमी आशीष कर उठता है। टेररिज्म के सामने जैसे वो डट के खड़े रहे, कोई किसी में हिम्मत नहीं थी, लोग तो जवाब तराशते थे उसके लिए। दूसरी तरफ करप्शन इतनी है कि आदमी हैरत ज़्यादा रह जाता है। इजी लोड उसको कहा जाता था चीफ मिनिस्टर को। अच्छा, वो दूसरा, ये जमात इस्लामी के कुछ कैंडिडेट बेहतर हैं, यानी केयरफुली सिलेक्टेड। अच्छे से मुराद ये नहीं कि फरिश्ते हैं, जैसे कि हमने कल भी बात की, कल हमने बात की थी। अच्छा, नून लीग की तंजीम अच्छी नहीं है, मियां साहब को परवाह ही नहीं है इस बात की, और अहमियत भी नहीं देते उन लोगों को। तो वहाँ तंजीम पे वैसे किसी की भी, तहरीक इंसाफ की भी अच्छी नहीं है ना। तहरीक इंसाफ की अच्छी नहीं, मैं जोश जज्बा है ना तहरीक इंसाफ पे में एक प्रॉब्लम है। कोई खुदा का बंदा कभी खान साहब को समझाए, हम तो नहीं समझा सके। जुनून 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 क्या चीज है? हिकमत असल चीज है। जज्बा अच्छी चीज है, मगर जिंदगी हिकमत पे बसर होती है, दानिश पे बसर होती है। ईमान एक चीज है, उसूलों पे यकीन एक चीज है, और हिकमत है। वो जोश जज्बा तो है, ठीक है ना। और ये बाकी सारे रिजेक्ट हो गया। मौलाना फजलुर रहमान को कौन समझदार आदमी वोट देगा सिवाय उनके मुरीदों के। अच्छा, एएनपी करप्शन से रिजेक्ट हो गई।
تو یہ اس خلا کو اس نے پر کیا ہے اور یہ رہے گا فینامنا. حبیب صاحب آج ہم نے بد انتظامی کی اعلیٰ ترین مثالیں دیکھی ہیں اور اب پرویز خٹک صاحب یہ کہتے ہیں کہ آج کے الیکشن میں جو بد انتظامی ہوئی ہے اس کی ذمہ داری الیکشن کمیشن پر ہے. تو پھر 2013 کے انتخابات میں جو بد انتظامیاں ہوئی ہیں اس کی ذمہ داری نون لیگ پر کیوں؟ اصل فقیر اس جگہ ہوتا تو پھر ان سے یہ بھی پوچھتا کہ جناب علی کہ یہ آپ پاکستان کے الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے یا انڈیا کے الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے؟ جی یہی پر تقصیر جو آپ کے سامنے بیٹھنے کی ہمت کرتا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو جتنی بھی بد انتظامی ہوئی ہے اس میں نو ڈاؤٹ الیکشن کمیشن کا ایک کردار ضرور ہے کہ الیکشن کمیشن اسیس نہیں کر سکا اپنی ضروریات کو. لیکن جو صوبائی حکومت ہے وہ تو ہمیں یوں لگا ہے کہ جو صوبائی حکومت کا جو تاثر تھا وہ مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے. دیکھیں اس کی وجہ ہے قبلہ عمران خان صاحب. اچھا اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے 2013 میں ابھی آپ کو واضح کر دیتا ہوں. اچھا 2013 کے الیکشن میں جو انہوں نے جوڈیشری کے ساتھ کیا اس کے بعد یعنی اوپر سے لے کے یعنی چیف جسٹس سے لے کے آر او تک جس طرح لوگوں پر تبرہ کیا اور ان کے بارے میں مغلظات فرمائی گئیں تو پھر اس کے نتیجے میں جوڈیشری نے تو باقاعدہ فیصلہ کیا کہ جناب ہم تو اس گندگی سے چلو تبرہ تک تو ٹھیک ہے, مغلظات کیا جو ظاہر ہے جو آپ لوگوں سے پوچھ لیں جو انہوں نے کہا ہے. نہیں تبرہ کو عام لفظ ہے, سخت ہے, جو میں مغلظات کا اضافہ. چلیے ٹھیک ہے, یہ اگر آپ سب ایڈیٹر ہوتے تو میں یہ دونوں لفظ کاٹ دیتا. چلیے جی ٹھیک ہے, آپ اس کو کاٹ دیں. اچھا جی, اس کو کاروائی سے حذف کر دیں. لیکن جو کچھ تبرہ ان پہ ہوا تو اس کے بعد وہ تو ڈر گئے. پھر آیا معاملہ الیکشن کمیشن نے اب الیکشن بھی کروانے تھے, منتیں بھی کی لوگوں کی. انہوں نے کہا کہ جناب ان لوگوں سے الیکشن کروا دیتے ہیں جو سرکاری مشینری ہے. اب سرکاری مشینری میں ایک قباحت ہے. ایک سب سے بڑی قباحت تو یہ ہے کہ جو موجودہ لوگ ہماری مشینری فارم کرتے ہیں سرکاری مشینری, انہوں نے کبھی زندگی میں الیکشن کروایا ہی نہیں, کیونکہ ہمیشہ جوڈیشری کے نیچے الیکشن ہوتے رہے ہیں. تو وہ سارے لوگ جن کو الیکشن کروانے کا تجربہ تھا وہ یہ تو ریٹائر ہو چکے ہیں یا ایسے عہدوں پہ ہیں جہاں پر فیلڈ میں نہیں ہو سکتے. تو لہٰذا وہ معاملہ ہو گیا ختم. یہ نا تجربہ کار لوگوں سے الیکشن کروایا گیا. دوسری بات یہ ہوئی کہ انہیں پھر مناسب ٹریننگ نہیں دی گئی, یہاں پہ الیکشن کمیشن کی رسپانسبلٹی تھی. تیسری یہ ہے کہ خود حکومت نے اپنی مداخلت نہیں روکی. یعنی ایک ڈپٹی کمشنر کو جب آپ نے آر او کا کردار تفویض کیا ہے تو اس کے بعد اس کو کم از کم اس کردار کی ادائیگی کے لیے آزاد چھوڑ دیں. تو وہ آزاد نہیں چھوڑا. اس کے نتیجے میں پورے کے پورے الیکشن کے اوپر نہ صرف سوالیہ نشان لگ گئے بلکہ بد انتظامی کا عنصر بھی کھل کے سامنے آ گیا. تو پھر حبیب صاحب ذمہ داری صرف الیکشن کمیشن پر تو نہیں نہ ہے؟ نہیں, صرف الیکشن کمیشن پہ نہیں, حکومت پر بھی آتی ہے. بالکل حکومت پہ. دیکھیں اس کی آج ہی ایک مثال ملاحظہ فرمائیں. نوشہرہ میں کیا ہوا؟ نوشہرہ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے ہمیں پتا چلا کہ جناب وہ 2 گھنٹے کا وقت بڑھا دیا گیا. بھائی نوشہرہ میں کیوں بڑھایا گیا جبکہ باقی الیکشن کمیشن نے ایسا فیصلہ نہیں کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ ڈی سی او صاحب جو ہیں وہ شخص ہیں جو بنیادی طور پہ امیر حیدر ہوتی صاحب کے ساتھ ہوا کرتے تھے اور اس وقت مردان کے ڈپٹی کمشنر تھے. جب وزارت اعلیٰ نوشہرہ پہنچ گئی تو وہ بھی نوشہرہ پہنچ گئے. وزرائے اعلیٰ کو خوش کرنے کا انہیں فن بڑا اچھا آتا ہے کیونکہ وہ نہ ہی نہیں کرتے. تو جب وزیر اعلیٰ کی طرف سے یقیناً حکم گیا اور انہوں نے کہا کہ جناب ٹھیک ہے جی آپ وقت بڑھا دیتے ہیں, کیونکہ نوشہرہ وہ ڈسٹرکٹ ہے جو وزیر اعلیٰ کا ہوم ٹاؤن ہے اور وزیر اعلیٰ چاہتے ہیں کہ یہاں سے ہر وہ شخص جیت جائے جس کے پاس بلے کا نشان ہے اور ہر وہ شخص نوشہرہ چھوڑ کر چلا جائے جس کے پاس یہ نشان نہیں. اچھا, تو جب ایسی صورت آپ پیدا کریں گے تو پھر یہی ہوگا جو ہو رہا ہے. اچھا ہارون صاحب, ہم نے دیکھا کہ کل بھی ہم نے بات کی کہ خواتین کے حوالے سے خاص طور پر الیکشن کمیشن نے ہدایت دی ہے کہ خواتین ضرور ووٹ ڈالیں گی اور اگر نہیں ڈالیں گی تو اسے قابل جرم تصور کیا جائے گا. لیکن آج ہم نے دیکھا اپر دیر میں کسی خاتون نے ووٹ نہیں ڈالا, سوابی میں بھی یہی صورتحال رہی اور بھی بہت سارے شہر ایسے تھے جہاں پر خواتین کو ووٹ نہیں ڈالنے دیا گیا. بھائی میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرتا. کل آپ کو یاد ہے وہ ایک صاحب بہت بگڑ گئے تھے, یہ پختون کلچر کا مسئلہ ہے. کون سا کلچر کا مسئلہ ہے؟ تمام انسانوں کو اللہ نے ایک جیسے حقوق دیے ہیں. خدا کے رسول نے کہا عربی اور عجمی میں کوئی فرق ہی نہیں ہے, بلکہ ایک موقع پہ تو یہ کہا کہ خدا کی قسم علم اگر کسی ستارے پر بھی ہوگا تو کوئی عجمی اسے اتار لائے گا. یہ تو خیر ایک دوسری بحث ہے. بات یہ ہے کہ آدمی میں اور خاتون میں رائے دینے کے معاملے میں کوئی فرق نہیں ہے. بالکل نہیں. یہ ایک مسلمہ اصول ہے, تمام انسانوں نے اسے مان لیا. ہارون صاحب آپ کی بات کو ہم یہیں سے آگے بڑھائیں گے. ایک بریک کا وقت ہوگا, بریک کے بعد بھی ڈسکشن کا یہ سلسلہ ہم جاری رکھیں گے.
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से। हारून साहब, आप बात कर रहे थे खवातीन के वोट डालने के हवाले से। अब पोलिंग स्टेशंस में खवातीन के लिए अलग पोलिंग स्टेशंस हैं, पर्दे में जाकर खवातीन वोट कास्ट कर सकती हैं, तो फिर कबाहत क्या है? कोई कबाहत नहीं है, रिजिडिटी है, जिद है कि हमारी खातिन घर से बाहर क्यों निकले। आपने गौर नहीं किया कि जनाब सराजुल हक साहब ने फरमाया कि यहाँ खातिन को बड़े काम हैं। बाकी सूबों की खवातीन को काम कराची नहीं की है। खातिन तो सिर्फ एक काम करती हैं कि कभी कभी इलेक्शन में तो वोट डालने चली जाती हैं। बाकी लाहौर के भी यही करती हैं, मुल्तान के भी यही करती हैं। कोई काम करती नहीं, ना मेहमान नवाजी करती हैं, ना बच्चों के लिए खाना पकाती हैं, न उनके कपड़े बदलती हैं, न उनको सबक पढ़ाती हैं, न मियाँ के कपड़े धोती हैं। ये एक अजीब व गरीब बचगाना बात है भाई। बड़ी माशाल्लाह सेहतमंद कौम है, मुतहर्रिक लोग हैं। वोट डालना घंटे 2 घंटे का काम है, साल में 4 साल में एक दफा जी। ज्यादातर बल्दियाती इलेक्शन बाकायदगी से होते रहे हैं, और वो भी हों और ये तो तो 4 भी साल 10 साल 5 बाद साल में रहे। 2 दफा। ठीक है, ये कौन सा काम है? और जो लोग खातिन वोट नहीं डालना चाहती वो न डाले, उनकी मर्जी है। बहुत से लोग मर्द भी नहीं वोट डालते। अब ये क्या बात है? और जाहिद खान साहब ने तो कमाल ही कर दिया। उन्होंने कहा अगर हमारी पार्टी का कोई ओहदेदार इसमें मुलव्वस हुआ तो उन सब से इस्तीफा ले लिया जाएगा, उनको पार्टी से निकाल दिया जाएगा। मुलव्वस हुए बगैर ही वो उनकी जो खातिन थी 20, 30, 40 हजार जितनी भी थी, वो किसी ने उनसे कहा ही नहीं और वो नहीं गई। उनमें से एक खातून भी नहीं गई वोट डाल। ये समझौता करते हैं आपस में कि वोट नहीं डालेंगे, और ये उनका किरदार महदूद करते हैं। वो किरदार जो अल्लाह ने उन्हें दिया है, अल्लाह के रसूल ने दिया है, वो किस तरह महदूद कर सकते हैं? मेरी समझ से बालातर है ये कि वो जो जितनी सेग्रीगेशन करनी थी वो अल्लाह ने कर दी, अल्लाह के रसूल ने कर दी। बेशक। ठीक है, अब उससे ज्यादा ठीक है, उससे और तरह का इनहराफ भी होता है, दूसरा इनहराफ भी होता है जो तबाह कौन है माशरे के लिए। लेकिन ये है कि आप उसको बिल्कुल लिमिट कर देना चाहते हैं। उसकी ज़हनी सलाहियत उतनी है, सिर्फ ये है कि वो कुछ काम ज्यादा बेहतर कर सकती है, कुछ मर्द ज्यादा बेहतर कर सकते हैं। उसका काम बुनियादी तौर पर उसका काम घर संभालना है, बच्चे पालना है। लेकिन क्या वो टीचर नहीं? कि सैयदा आयशा सिद्दीका सबसे बड़ी टीचर नहीं थी? सबसे बड़ी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहा था कि दीन का इल्म सुर्ख औरत से हासिल करो, और साहब कराम उनकी खिदमत में हाजिर होते थे। इसी तरह इकबाल जो है वो सैयदा फातिमा ज़हरा को एक मिसाली किरदार के तौर पर पेश करता है कि रसूल अकरम की साहबजादी हैं, जनाब अली इब्न अबी तालिब की शरीक हयात हैं, हसन हुसैन की माँ है। फिर उन्हें पेश करता है कि नमूने के तौर पर कि किसी ने जिंदगी गुजारने के लिए जो बेशुमार। राबिया बसरी भाई अपने जमाने की इतनी बड़ी वली थी कि को उसका किस को बात कर आदमी शुरू करे तो कहीं खत्म ना हो, ऐसे ऐसे उनके वाक़यात हैं। भाई ये नहीं है। तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिमिन व मुस्लिमा। बिल्कुल। खातून पर भी इल्म हासिल करना उतना ही फर्ज है। एक खातून पढ़ लिख जाती है तो पूरा खानदान संवर जाता है। बिल्कुल। और ये देखिए, ये जालत बर्रे सगीर में रही है। सर सैयद अहमद खान से कहा गया कि खातून की तालीम का, तो उन्होंने कहा हम कोई बेगैरत हैं। उस वक्त तक ये रिजिडिटी पाई जाती थी। बिल्कुल है जिन्होंने यानी अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बनाई। अब इस जहालत से छुटकारा पाए, जो नहीं वोट डालने चाहते वो न डालें, ये उनका डिसीजन हो, बजाय अच्छा, ये पूरी आजादी अच्छा, है। हबीब साहब, नया पाकिस्तान तो नहीं बना, लेकिन नया बल्दियाती निज़ाम जरूर आ गया खैबर पख्तूनख्वा में। कितना मुश्किल निज़ाम साबित होगा ये खैबर पख्तूनख्वा के लिए? इकबाल जफर झगड़ा साहब ये कहते हैं कि ये मुश्किल होगा। देखिए क्या मुश्किल है, मुझे ये समझ नहीं आ रही। बहुत सारे लोग ये PMLN से ताल्लुक रखने वाले बार बार ये की राग अलाप रहे हैं कि बड़ा मुश्किल निज़ाम है जी। अभी एक साहब को मैं एक टीवी पे सुन रहा था, फरमा रहे थे कि जनाब लोगों की ट्रेनिंग ही नहीं हुई, 7 वोट डालने थे, 6 वोट डालने थे। भाई 2001 में और 2005 में पाकिस्तान के अंदर जो बेस्ट ईयर्स रहे हैं ना, ऊपर से नीचे फंड्स ट्रांसफर के, वो सबसे अच्छे वो साल रहे हैं जब नाज़मीन का निज़ाम मौजूद था। उसमें कबाहतें भी हुई होंगी, उसमें खराबियां भी हुई होंगी, लेकिन नहीं, खराबियां क्या सूबाई हुकूमतों में नहीं है? सूबाई हुकूमतों में नहीं है? बिल्कुल है भाई। कैपेसिटी बिल्डिंग करेंगे, ट्रेनिंग करेंगे तो बिल्कुल आगे तो सीखेंगे ना। और दुनिया में और कौन, दुनिया के बेहतरीन ममालिक कौन से हैं वही जहां बदलती निजाम है? बिल्कुल। वो लीडरशिप नीचे से ट्रेंड होके आएगी, फिर ये इनकलाब अजीम होगा कि 30% बजट उन्हें दिया जाएगा। और ये तजर्बा हो चुका है। आपका ख्याल है ये तजर्बा नहीं हुआ? पाकिस्तान में हो चुका है। हाँ। नेमतुल्लाह खान है, जब उनके पास फंड्स काफी हो गए तो उन्होंने हर यूनियन काउंसिल को 5 लाख रुपए दिए। अब आप अंदाजा लगाएं कि 15 बरस पहले 5 लाख रुपए कितने थे?
ایون ایک یونین کونسل کو یہ جو لاہور میں آپ کو بہت سارے ترقیاتی منصوبے نظر آتے ہیں، ان کے انسیپشن جو تھا وہ میاں عامر محمود صاحب جب ناظم تھے اس وقت انہوں نے لیا تھا، اس وقت انہوں نے انیشیٹیوز شروع کیے تھے. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ نظام جو ہے یہ تو بہت عمدہ ہے. اب اس پہ امپلیمنٹیشن میرا خیال ہے عمران خان صاحب کو خود کرانا پڑے گا ایز ہی سیمز. جیسے وہ نظر آ رہے ہیں کہ وہ اس نظام کو کامیاب کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، تو لگ رہا ہے کہ نظام کامیاب ہو بھی یہ جائے اس کا گا. پہلے عمران خان کا بہت اچھا ہے، وہ اسے کامیاب کرنا چاہتا ہے. اور یہ ٹھیک ہے لڑائیاں ہوں گی، جھگڑے ہوں گے، بعضوں کو سمجھ نہیں آئے گی، مگر اور کیا طریقہ ہے بلوغت کا؟ دیکھیے جی قومیں اسی طرح فکری اور نظریاتی اور سیاسی بلوغت تک پہنچتی ہیں، لوگوں کو تجربے سے گزارا جائے. اور کون سا طریقہ ہے؟ کیپیسٹی بلڈنگ اور ہوتی کیسے ہے؟ اور ہارون صاحب مغرب میں کیا ہوتا تھا جی؟ قتل ہو جاتے تھے جب الیکشن. اچھا اس نظام سے خیبر پختونخوا میں تبدیلی کیا آئے گی؟ تبدیلی آئے گی، نئی لیڈرشپ پیدا ہوگی، ذمہ داری کا احساس پیدا ہوگا. ایک آدمی کل تک اس کی کوئی ذمہ داری نہیں تھی، کوئی اسکول ٹیچر تھا یا کسان تھا یا درزی تھا یا کچھ بھی تھا یا ذمہ دار تھا چھوٹا سا. اب وہ جب کونسلر بنے گا، اسے اپنے لوگوں کا اعتماد حاصل ہوگا، لوگوں کے مسئلے حل کرے گا، ان کی بات سنے گا، اس کا ایکسپوئر ہوگا، اس کو پتہ چلے گا کہ معاملات کیسے حل کیے جاتے ہیں، مسئلے کیسے سلجھائے جاتے ہیں. لوگ بیٹھیں گے، ڈسکشن کریں گے، ایک دوسرے سے لرن کریں گے. یہی پروسیس ہے بالکل. اور دیکھیے کلچر بھی کچھ بہتر ہوگا. کلچر میں بڑی تبدیلی دیکھیں، بہت بڑی تبدیلی ہے. ایوری 300 ووٹرز ایک ریپرزنٹیٹیو موجود ہوگا. دیکھیں یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر گلی میں آپ کے ہاں ایک بندہ منتخب موجود ہوگا جو اس سٹیٹ سٹرکچر میں اپنا حصہ رکھتا ہوگا اور وہ آپ کی آواز آگے تک لے جا سکے گا. دوسری بات ہے اس نظام میں جو سب سے بڑی خوبی جو بطور ایک سٹوڈنٹ آف پولیٹیکل سائنس مجھے اچھی لگی وہ یہ ہے کہ یہ اپنے فیصلے تو خود کر رہے ہوں گے کہ ترقیات کو کیسے کرنا ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ ہے کہ اس میں یہ شک رکھی گئی ہے کہ درجہ بدرجہ یہ تمام لوگ صوبائی حکومت کے محکموں پر نگران ہوں گے. اچھا جب منتخب لوگ، یعنی آپ یوں سمجھیے کہ ایک کلرک کے اوپر بھی ایک نگرانی کا مؤثر نظام اگر موجود ہوتا ہے، ایک کونسلر وہاں پر کام کروا رہا ہوگا، تو یقینی طور پر حالات بہتر ہوں گے. کرپشن وہ کم جو ہوگی. کرپشن کم ہوگی. وہ جو ڈسکنیکٹ نظر آتا ہے ہمارے ہاں سٹیٹ میں کہ ہماری سٹیٹ میں بہت ساری جگہ پہ وہ وہاں پر کمیونیکیشن گیپ وہ فل ہو جائے گا. وہاں پہ ساری صورتحال آپ کو پتہ چل جائے گی. پھر اس کے ساتھ اہم بات یہ ہے کہ جتنے معاشرے کے مؤثر طبقے ہیں بلکہ جتنے مؤثر اشخاص ہیں، اگر اس کے ساتھ چند 100 افراد بھی اس کے مقصد پہ بلیو کرتے ہیں، اس کی ذات پر اعتماد کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آج وہ ہماری سٹیٹ سٹرکچر میں اپنا حصہ رکھتا ہے. آج وہ اس کا وجود جو ہے وہ متعین ہو جائے گا. اور یہی جمہوریت یہی جمہوریت ہے. عوام کو بھی تسلی. یہ اصل جمہوریت یہ ہے. یہ ایم پی اے نہیں جو ہم نے سلیکٹ کر لیا اور 4 سال وہ ہو سکتا ہے ہمیں ملے، ہو سکتا ہے کبھی ملے ہی نہیں. اسی طرح ایک ایم این اے ہے جس کی ہم شکل ہی نہیں دیکھتے. وہ ہمارے علاقے کا جو ایم این اے تھا نا، اس نے ایک دن ایک بورڈ لگا دیا وہاں پہ، بشکریہ ڈاکٹر فضل فلاں یہ سڑک بن رہی. وہ سڑک خاکسار کی جوتیاں گھس گئی تھی بنواتے ہوئے. اس کے فرشتوں کو پتہ نہیں تھا. اور شہباز شریف صاحب وہاں تشریف لے گئے، اس کا افتتاح کیا کہ اس ایم این اے نے سڑک بنوائی ہے. نہ شہباز شریف کو پتہ تھا نہ اس ایم این اے کو پتہ. یہ آپ اسی ایم این اے کی بات تو نہیں کر رہے جو بکرے سپلائی کرتے ہیں؟ پتہ نہیں کیا کرتا ہے. میں ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ ناظرین، اور بریک کے بعد بھی ہم ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے کے پی کے. ہارون صاحب یہاں پر ایک بڑی دلچسپ بات بھی سامنے آئی، بلکہ ہے تو افسوسناک ہی. پشاور میں خواجہ سراؤں کو بھی ووٹ ڈالنے سے روکا گیا ہے. وہ برقع پہن کر خواتین کے پولنگ سٹیشن میں ووٹ ڈالنے گئے، وہاں موجود خواتین نے انہیں پکڑا، ان پر شدید تنقید کی اور انہیں پولیس کے حوالے کر دیا گیا. کیا قانونی طور پہ انہیں حق حاصل نہیں ہے ووٹ ڈالنے کا؟ بالکل قانونی طور پہ انہیں حق حاصل ہے. وہ جو چیف جسٹس افتخار چودھری نے جو چند اچھے کام کیے، باقی تو فسادی پھیلاتے رہے. وہ اس میں سے ایک یہ بھی تھا کہ ان کے شناختی کارڈ بنے اور وہ ووٹ ڈالیں. بات یہ بر صغیر میں بڑا ڈیپ انفیریٹی کمپلیکس ہے. اب کسی شخص کو پیدائشی طور پر اگر اس میں کوئی نقص ہے تو اس میں اس کا کیا قصور ہے؟ کیا وہ اللہ کی مخلوق نہیں ہے؟ خدا نے اسے پیدا کیا ہے تو وہ تو اس بات کا مستحق ہے کہ اس کی مدد کی جائے. باقی اس کا برین تو وہی ہوتا ہے. ساری دنیا میں وہ لوگ اپنے تمام معاملات انجام دیتے ہیں. وہ سرکاری ملازمت کر سکتے ہیں، وہ ٹیچر ہو سکتے ہیں، وہ سائنسدان ہو سکتے ہیں،
ग्रेट जनरल्स हुए हैं तारीख में, बेशुमार ऐसे लोग हैं, हुक्मरान हुए हैं। ये बड़ी फजूल बात है, शर्मनाक बात है ये समझना कि भाई ये खुदा के कोई अदना मखलूक है। खुदा ने किसी को अदना पैदा नहीं किया, हम बनाते हैं। अच्छा हबीब साहब, पेशावर में इस वक्त पीटीआई, एएनपी और जमात इस्लामी की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है कारकुनों की जानिब से कि खवातीन के पोलिंग स्टेशन में धांधली हुई है। देखिए, खवातीन के पोलिंग स्टेशन के बारे में ही हमेशा धांधली का इल्जाम लगाया जाता है। ये कभी ऐसा नहीं हुआ मर्दों के पोलिंग स्टेशन पे ऐसा इल्जाम नहीं होता, आमतौर पे खवातीन के। इसकी क्या वजह? उसकी वजह यह है कि बाज़ औक़ात लोग समझते हैं कि अगर अग्रेसिव खवातीन को भेज दिया जाए तो वहां पे वो बड़े आराम से खवातीन की, अच्छा वैसे आज हमने कुछ ऐसे कंट्रोल किया जा देखे हैं। सकता है। आज DI खान में हमने देखा कि कुछ जो खवातीन उम्मीदवार थी वो खुद पकड़ पकड़ के वोटर्स को बुला बुला के उनसे वोट डलवा रही थी। और हाँ बिल्कुल, देखिए तो इस तरह की चीजें, नहीं इस बाज़-औक़ात वो होता ये है कि वहां पर फिर चूंकि बहुत अक्सर औक़ात खवातीन का पहचाना जाना मुश्किल होता है। यानी खवातीन जो है बाज़-औक़ात बुरका अपना नकाब लेके जाती हैं, अपना हिजाब पहन के जाती हैं, तो वहां पर किसी एक की जगह वहां किसी दूसरे को भेजा जा सकता है। तो ऐसी सूरत में वहां पर धांधली के इम्कानात बढ़ जाते हैं। तो ये पंजाब हो या KP के हो, हमेशा वहीं पर धांधली की बात होती है। लेकिन देखिए, जो धांधली है जो हुई है इस वक्त, या आप यूं कह लीजिए कि जो सियासी जमातें जिसका दावा कर रही हैं, उस धांधली को साबित करना बहुत मुश्किल होगा। और अजाला करना उसकी मुश्किल होगा। देखिए, इसका अजाला एक तो यह है कि जब आप लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन होते हैं ना, तो उसमें धांधली के इल्जामात की बहुत बड़ी सतह पर लगते भी नहीं है। अच्छा। लेकिन ये पहली दफा हमारे यहाँ हो रहा है, चूंकि जमाती बुनियादों पे हो रहे हैं, इसलिए एक जमात पोजीशन ले सकती है किसी दूसरी जमात के खिलाफ, और खास तौर पर जितनी भी जमातें होंगी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ ही पोजीशन लेंगी। उसकी वजह यह है कि वो हुकूमत में भी है और उसकी बात चल भी रही है, और माजी में भी कुछ तकरीबन 100 से ज्यादा शिकायतें तो आज एक दिन में जमा हुई। ओवरऑल सिचुएशन आपको क्या नजर आ रही है? हम पहले भी बात करते रहे हैं और आप चूंकि वहां से होकर भी आए हैं, तो आप भी यही कह रहे थे कि तहरीक इंसाफ का पलड़ा भारी, तहरीक इंसाफ का पलड़ा भारी है। लेकिन इस वक्त तक जो रिजल्ट्स जो मैंने अभी ज़ाहिर है कंप्लीट नहीं आए और इसमें खासा टाइम लगेगा। कोहाट में मैं पहले भी अर्ज किया था इसी प्रोग्राम में कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुश्किलात का सामना है। इस वक्त तक जो वोटों की गिनती है वो यही बता रही है कि वहां पर कुछ मुश्किलात का सामना है। इसी तरह मनसेरा नून लीग का एक गढ़ है, वहां से कैप्टन सफदर भी मुंतखब हुए हैं, नून लीग को वोट पड़ता रहा है, तो लिहाजा मनसेरा में पूरा हजार। तो मनसेरा में खास तौर पर चूंकि बहुत इंटरेस्ट था डिस्ट्रिक्ट में, तो वहां पर नून लीग अभी तक की गिनती के मुताबिक आगे है। हरीपुर में नून लीग और PTI, हरीपुर वो इलाका है जहां पे जो अमानुल्लाह जदून साहब के जो साबिक वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम है, उनके जो साहबजादे हैं वो जिले के और तहसील की सीट से भी, मतलब वो गालिबन जिला कौंसिल की सीट से लड़ रहे हैं और वो उम्मीदवार भी हैं कि वो जिला के नाज़िम भी बनेंगे, तो वो भी जीत चुके हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। लेकिन बहरहाल वहां पर नून लीग और PTI, उमर अयूब खान भी वहां पर खासे इंटरेस्टेड है। मालाकंड डिवीजन में दिलचस्प बात यह है कि हारून साहब वहां पे, जहां पे हमारा ख्याल था कि जमात इस्लामी मुकम्मल तौर पर स्वीप करेगी, अब तक की गिनती के मुताबिक मैंने कहा था उसकी जो वहां पे अक्सरियत या कुछ प्रेजेंस है काफी अच्छी, तो वहां पे ANP की प्रेजेंस सामने आ रही है। अच्छा। और मजे की बात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी सामने आ रही है। अच्छा, इसका मतलब रिएक्शन हुआ है, रिएक्शन है, लोकल लीडरशिप के खिलाफ रिएक्शन हुआ, वहां पे कोई रिएक्शन, और इवन बुनेर और दीर में भी कुछ इस तरह की सूरत लगी। 4 सदा में भी सूरत हाल मिक्स है, यही हमने पहले भी बताया था कि वहां पे कौमी वतन पार्टी भी, अवामी नेशनल पार्टी। देखिए, अगर तो आप सबसे बड़ी पार्टी, मैं सिर्फ बुनेर में इंटरेस्टेड हूँ, बुनेर में बताएं। बुनेर में अभी तक तो वहां पर मिक्स रिजल्ट चल रहा है, अभी थोड़ी देर में सामने आ जाएगा। लेकिन तो सरदार सूरजजीत सिंह जो है वो सारी सीटें नहीं जीतेंगे। मुझे बड़ा सदमा होगा अगर वो 70% से कम सीटें जीते। और 4 सदा में भी कौमी वतन पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी, PTI, ये सब अभी जमात इस्लामी, ये अभी मिक्स मामला चल रहा है। और 4 सदा में शायद बहुत सारे लोग आजाद भी जीत जाएंगे। कुछ वक्त के बाद आजाद बहुत लोग जीतेंगे, कुछ वक्त के बाद ही क्लियर। बल्दियाती इलेक्शन में आजाद लोग बहुत जीते हैं, फाइनली गवर्नमेंट इसमें प्रिवेल कर जाती है, आगे होगी तहरीक इंसाफ, अंदाजा है एक जनरली तो आगे ही अब हम बात कर सकते हैं, अब तो कोई इन्फ्लुएंस होने का भी मसला नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि तहरीक इंसाफ को कोई ज्यादा कंपटीशन का सामना नहीं है। जो उनको था वो अंदर से था, उनके नाराज कारकुन हर जगह खड़े हुए हैं। मुरसलीन साहब है मतलब पेशावर में,
جب انہوں نے گل بادشاہ جو افغان شہری تھا بیسیکلی اس کو ٹکٹ دیا تھا ضمنی الیکشن میں تو سارے میں پشاور گیا تھا، لوگوں نے کہا تھا مرسلین کو ٹکٹ دیتے آسانی سے جیت جاتا، خوش اخلاق آدمی ہے، لوگوں سے ملتا جلتا گل مل کے رہتا ہے۔ NA1 جہاں سے عمران خان صاحب نے چھوڑا، تو وہ وہاں پہ اس نے اپنے کچھ لوگ کھڑے کیے، اگر تاخیر سے کھڑے کیے، میرا خیال اس میں سے کچھ لوگ جیتیں گے نہ بھی جیتے۔ دیکھیے تو وہ جو ووٹ لے جاتے ہیں وہ تحریک انصاف ہی کے ووٹ ہے نا، بالکل تحریک انصاف کا المیہ ہی ایک ہے، وہ تنظیم ہے۔ دیکھیں ہارون صاحب ایک بات اور بھی ہے، جو تحریک انصاف میں جو ووٹ کی کنسنٹریشن ہے وہ شاید 2013 میں تو اس انداز کی تھی کہ شخصیت کو دیکھ کے ووٹ دیتے کسی حلقے میں، لیکن پرفارمنس پہ ہو گیا اب نا، پرفارمنس شخصیت پہ بھی ہے، پرفارمنس پہ بھی، شخصیت پہ بھی ہے، چکا اس نے موبلائزیشن کی۔ آپ مجھے بتائیں، خدا کو حاضر ناظر جان کے کہیں، اگر مولانا فضل الرحمان میں سے اور عمران خان میں سے ایک کا انتخاب کرنا تو آپ کس کا کریں گے؟ اللہ کو ڈر کے کہیں، بتائیں مجھے۔ یہ فیصلہ مجھ میں ہے۔ دیکھیں ایک میں آپ کو عرض کروں، بڑی دلچسپ بات، مردان میں ایک جگہ گیا تو مردان میں ANP کے ایک سینئر رہنما سے میری ملاقات ہوئی، تو وہاں پہ میں نے ان سے کہا کہ آپ کی بتائیں کیمپین کیسی چل رہی ہے؟ ان کا جی بہت اچھی چل رہی ہے اور ہم بڑا اچھا پرفارم کریں گے۔ میں نے کہا یہ بتائیں کہ آپ کو ڈر کس بات کا ہے، کس بات سے آپ الیکشن ہار سکتے ہیں؟ انہوں نے مجھے جو بات کہی، انہوں نے کہا کہ جناب ہمیں ڈر اس بات کا ہے کہ کہیں ریحام خان ووٹ مانگنے مردان میں نہ آ جائے۔ اچھا، اگر ریحام خان مردان میں ووٹ مانگنے خواتین کا احترام بھی بہت ہے نا، یہ دوسرا پہلو ہے۔ تو اچھا یہ قطع کلام آپ ایک پہلو یہ بات آپ مکمل کر لیجئے گا، ایک پہلو یہ ہے کہ خواتین ووٹ ڈالنے نہ جائیں، دوسری طرف یہ ہے کہ اگر کوئی خاتون چلی گئی ووٹ مانگنے کسی بھی کام کر لیا تو اس کا احترام بہت ملتا ہے۔ ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پر ناظرین، اور بریک کے بعد بھی ہم ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، اب ہم بات کریں گے سانحہ مستونگ کے حوالے سے، جو کہ انتہائی تکلیف دہ واقعہ ہے۔ ہارون صاحب، اب یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ سانحہ مستونگ بھی اتنا ہی تکلیف دہ ہے جتنا کہ سانحہ صفورہ تھا۔ وزیر اعظم اور آرمی چیف اس واقعے کو بھی ویسے ہی لیں جیسے کہ سانحہ صفورہ کو لیا گیا۔ نہیں وہ لیں گے، ایسے ہی لیں گے۔ مرکزی حکومت کی پالیسی بلوچستان کے معاملے میں بیسیکلی ٹھیک ہے اور ملٹری لیڈرشپ کی بھی ٹھیک ہے۔ جنرل جنجوعہ جیسے آدمی کو وہاں لگایا، جس سے بہترین کوئی آدمی اس فوج کے پاس خوش اخلاقی کے اعتبار سے نہیں ہے۔ میں پروفیشنل کیپیسٹی پہ تو کوئی ججمنٹ نہیں دے سکتا، لوگوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں، کوئی کیپیسٹی نہیں ہے صوبائی حکومت کی۔ ایک کام آتا ہے ان سب کو جتنے وہاں لیڈر ہیں، ڈاکٹر عبداللہ ملک تو بہتر ہیں، صرف پیسے مل بانٹ کے کھانے آتے ہیں، اس کے سوا کوئی کام انہیں آتا ہی نہیں ہے۔ یہ لکیلی آئی جی اچھا ہے، IGFC بھی اچھا ہے، چیف سیکرٹری کے بارے میں میں نے کوئی بری بات نہیں سنی، زیادہ مجھے پتہ نہیں ہے۔ کوئی کیپیسٹی بلڈنگ نہ سول سروس کی ہے۔ پولیس لیویز 2001 میں فیصلہ ہوا تھا لیویز ختم کر کے ریگولر پولیس بنانے کا، جس میں کسی کو نکالنا نہیں تھا، یہ سردار بھرتی کرتے ہیں۔ لیویز کی سیلری سرداروں کے ذریعے جاتی ہے، ان کی لائلٹی کس کے ساتھ ہوگی؟ کوئی کیپیسٹی بلڈنگ کی نہیں، نہ سول سروس کی، نہ کہ ایک مولوی صاحب کا قصہ آپ کو بتاؤں، 1,20,00,000 روپے پیپلز ورکس پروگرام سے انہوں نے منظور کرا ٹیوب ویل لگانے کے لیے، اس کا ٹھیکہ اپنے ایک جعلی کمپنی بنائی، داماد کو دیا، وہ ٹیوب ویل اپنی ذاتی زمین پہ لگائے۔ جب چیف انجینئر نے اعتراض کیا تو اسے وہاں سے دربدر ہونا پڑا، کئی سال وہ دربدر رہا۔ اتنی کرپشن ہے آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ جیسے تربوز بکتے ہیں ریڈیو پہ، ایسے نوکریاں بکتی رہی ہیں۔ اب تو صورتحال بہتر ہوئی ہے، کچھ بہتر لوگ آئے۔ یہ دیکھیے مشرقی جرمنی الگ ہوا تھا، آج میں نے اس پہ تفصیل کے ساتھ لکھا ہے کالم میں، تو مشرقی جرمنی الگ تھا، مغربی جرمنی الگ تھا، تو وہ بہت پیچھے رہ گیا تھا، اس لیے کہ مارکیٹ کی معیشت تو خواہ شام ہے، لیکن سوشلزم میں تو قوت کار ہی ختم ہو جاتی ہے، تو وہ بہت پیچھے تھا۔ تو وہ آپ کو یاد ہوگا اس کا نام کیا تھا، میرے ذہن سے اتر گیا، وہ جو اسے گھوڑا کہتے تھے، وہ جو تھا اس وقت چانسلر تھا، والڈہیم کیا نام تھا اس کا، تو وہ اس نے جناب اپ لفٹ کرنے کا اسے منصوبہ بنایا اور وہ یہاں تک پہنچا کہ اب کوئی امتیاز نہیں ہے مشرقی اور مغربی جرمنی میں۔ کب کی بات ہے یہ؟ 25 سال پہلے کی بات ہے۔ تو جناب والا یہ اپنا بلوچستان جو ہے اس کے پاس وسائل تو بہت ہیں، منرلز ہیں اس کے پاس، اچھا ہیومن ریسورس بڑا رچ ہے۔ 20,000 آدمی جنرل کیانی نے فوج میں بھرتی کیے، ایک پروسیس شروع ہو گیا، فوج نے بہت سے ادارے بنائے۔ ویسے جنرل کیانی کو گالی دینے میں بد زبانوں کو کوئی تعمل نہیں ہے، لیکن کام اگر کسی نے کہا
کوئٹہ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز اتنا شاندار ادارہ ہے کہ آدمی کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہتا ہے. جنرل کیانی نے بنایا, بے شمار ادارے بنائے فوج نے, لیکن بہت تھوڑے ہیں اب بھی. بلوچ کا یہ پشین کے جو لوگ تھے یہ کیا کرتے ہیں آپ کو پتا ہے کراچی میں جا کے؟ یہ کراچی میں جا کے چائے بیچتے ہیں, نسوار بیچتے ہیں, وہ کچھ ٹرانسپورٹر بھی ہیں, گرو کر رہے ہیں. خدا کا شکر ہے. یہ بھائی یہ وہاں سے یہ میں نے کہا تھا کہ بھائی جو ایک سرکاری میٹنگ میں کہ دے دینا ان کو یہ معدنیات ساری, تو یہاں نوکری کون کرے گا جا کے؟ پنجابی کریں گے, سندھی کریں گے, بلوچ کریں گے, پشتون امریکہ سے تو نہیں کوئی آئے گا. ابھی اس میں خطرناک بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ لسانی ہے, اس کو ڈائمنشن دینے کی کوشش کی گئی ہے. ڈاکٹر عبد المالک نے ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. اور یہ کیا کون کر سکتا ہے؟ یہ انڈیا کر سکتا ہے, یا کوئی اور دشمن ملک کر سکتا ہے, تاکہ فساد پھیلے. اس وقت سب سے زیادہ ضرورت یہ ہے کہ ہوش مندی کا مظاہرہ کیا جائے. دیکھیں کن بسوں کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. کوئٹہ سے نہیں گئی تھی یہ. اچھا حبیب صاحب, اس میں اے پی سی بلانے کی باتیں بھی ہو رہی ہیں. جی اے پی سی بلانے کی باتیں ہو رہی ہیں. دیکھیے اے پی سی بلا کے اس میں کیا کریں گے؟ اہم ترین بات ہے کیا وہ ریزالو ختم ہو گیا جو ہمارا دہشت گردی کے خلاف تھا, جو اے پی سی کی ضرورت ہے؟ یہ میرا خیال ہے کہ محض زخموں پہ مرم ایک ماتمی کیفیت ہے. نہیں, سوگ منانا اور آل پارٹیز کانفرنس, اس سے حاصل کیا ہے؟ مسئلے کے حل ضرور سوگ منائیں, ضرور کانفرنس بنائیں, مسئلے کے حل کی طرف بھی تو جائیں. وزیر اعظم اور آرمی چیف نے آج آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹرز کا دورہ بھی کیا. بالکل, یہ بڑا اچھی بات ہے. اور میری دیکھیے جو معلومات میرے مجھ تک پہنچی ہے وہ یہ ہے کہ یو بی اے یعنی یونائٹڈ بلوچ آرمی نے اس کی ذمہ داری قبول کی. اچھا, اس آدمی نے جو ان کا شخص ہے اس نے یہ کہا ہے کہ جناب یہ دراصل قلات اور مستونگ میں جو جاری آپریشن ایف سی کا اور فوج کا, یہ اس کے خلاف ہے, ایف سی اور پولیس کا اور لیویز کا, جو دہشت گردوں کے خلاف ہے. دیکھیے اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی ہے. ہمارا اس واقعہ نو ڈاؤٹ بڑا بھیانک واقعہ ہے, بڑا اندوناک سانیہ ہے, لیکن ایف سی نے بڑا اچھا کوئک ریسپانس کیا ہے. یعنی جیسے ہی انہوں نے یہ واردات ڈالی ہے, ایف سی ان کے فٹ سٹیپس کے اوپر تھی, اور اب تک 5 یا 7 افراد جو ہیں 30 منٹ میں وہاں پہنچ چکی تھی. اور دیکھیے دوسری بات ہے کہ ہمیں یہ بات سمجھنا ہوگی کہ اس میں را انوالو ہے, اس میں وہ لوگ انوالو ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ ایک بلوچ رہنما ایسا بھی ہے جس کی ریکارڈنگ بھی موجود ہے, اور یہ بھی موجود, یہ بھی اس کا وہ برتھ سرٹیفکیٹ بھی موجود ہے اس کے بیٹے کا, کہ اس کا بیٹا جو ہے بھارت کے کس اسپتال میں پیدا ہوا. اچھا, اور ایک ایسا شخص بھی جو خود کو بڑا خدائی خدمتگار اور فوجدار کہتا ہے, اس کی ریکارڈنگ بھی موجود ہے, جو وہاں پر انٹرنل بلوچستان کی باتیں جو ہیں کسی اور سے کر رہا تھا. پروگرام کا وقت ناظرین یہاں پر ختم ہوا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ نے کے بعد.